ہے کیونکہ میں نے تو شادی نہیں ہوگی کبھی، تو ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے کہ جو ویمن ہے وہ آدمی کے ساتھ ساتھ چلتی ہے اکثر، لیکن پیچھے اس کا ہاتھ ہے تو ہر چیز بہت بہتر ہوتی ہے۔ بہت ویمن امپاورمنٹ کا دن ہوا ہمارے کنٹری میں، بہت اچھی طرح اور پرفیکٹ ہو چکا ہے۔ میری گاؤں شہروں میں تھوڑا سا بچا ہے، وہاں بھی ہو جائے گا، ہریانہ تک کی لڑکیاں آگے وہ بڑھ رہی ہیں۔ ایک ونڈرفل یہ تو عورت